ಪಾಲಿ. ادب سے پہلے ادب سے پہلے درودوں کے پھول پیش کرو, ادب سے پہلے درودوں کے پھول پیش کرو, اس اہتمام سے نعت رسول پیش کرو. کیا کہیں, ادب سے پہلے درودوں کے پھول پیش کرو. جو چاہتے ہو محبت کا ضابطہ ہو کوئی, جو چاہتے ہو محبت کا ضابطہ ہو کوئی, محبتوں کا کوئی تو اصول پیش کرو. جو چاہتے ہو محبت کا ضابطہ ہو کوئی, محبتوں کا کوئی تو اصول پیش کرو. مریض ہجر کے زخموں کا یہ علاج نہیں, مریض ہجر کے زخموں کا یہ علاج نہیں, ہٹاؤ پھول مدینے کی دھول پیش کرو. کیا کہنے فلسفہ رتا ہو, کیا کہنے, ہٹاؤ پھول مدینے کی ہجر کے زخموں کا یہ علاج نہیں. سنیے مریض ہجر کے زخموں کا یہ علاج نہیں, ہٹاؤ پھول مدینے کی دھول پیش کرو. مریض ہجر کے زخموں کا یہ علاج نہیں, ہٹاؤ پھول مدینے کی دھول پیش کرو. خوش نظر خوش معاش کرتی ہے, خوش نظر خوش معاش کرتی ہے, راز ہستی کو فاش کرتی ہے, رحمت مصطفیٰ خدا کی قسم آسیوں کو تلاش کیا کہنے, کیا کہنے, کیا کہنے. رحمت مصطفیٰ خدا کی قسم آسیوں کو تلاش کرتی ہے. سارے احباب سن کے میرے لیے دعا کریں, اللہ تعالیٰ آپ کو صحت دے جی. قربان میں ان کی بخشش کے, قربان میں ان کی بخشش کے, مقصد بھی زبان پر آیا نہیں, قربان بخشش کے مقصد بھی زبان پر آیا نہیں, بن مانگے دیا اور اتنا دیا, بن مانگے دیا, بن مانگے دیا اور اتنا دیا, دامن میں ہمارے سمایا نہیں. کیا کہنے حضرت صاحب, پڑھتے جائیے. بن مانگے دیا اور اتنا دیا, دامن میں ہمارے سمایا
आवाज करम देता ही रहा थक हार के लेने वाले आवाज करम देता थक हार के लेने वाले मंगतों की हमेशा लाज रखी महरूम कोई लौटाया नहीं मंगतों की हमेशा लाज रखी ईमान मिला उनके सदके कुरान मिला उनके सदके ईमान मिला कुरान मिला उनके सदके हमें रहमान मिला उनके सदके वो क्या है जो हमने पाया नहीं उनके सदके रहमत का भरम